السلام علیکم۔ صبح 7 بجے کا ٹائم ہے اور یہ دیکھیں یہ کس طرح بارش ہو رہی ہے اور کیا پیارا موسم ہے، اور یہ صرف اور صرف سن سیٹ ہائٹ ریزورٹ سے ہی آپ کو مل سکتا ہے۔ سن سیٹ ہائٹ ریزورٹ جو ہے وہ منال سے 3 کلومیٹر آگے ہے اور ڈائنو ویلی سے 500 میٹر پہلے ہے۔ یہ ایک نئی پراپرٹی ہے، برانڈ نیو پراپرٹی ہے، 4 اسٹار ڈیلکس پراپرٹی، اور آپ یہاں آ کے اس ویدر کا مزہ لے سکتے ہیں۔ دیکھیے کتنا خوبصورت موسم، یہ بارش لگی ہوئی ہے اور یہاں موسٹ آف دا ٹائم یہ ویدر جو ہے بڑا اچھا رہتا ہے۔ یہاں نہ تو کسی اے سی کی ضرورت ہوتی ہے، نہ فین کی ضرورت ہوتی ہے، آپ آرام سے رہ سکتے ہیں۔ ٹمپریچر بہت ہی بہترین، بہت ہی بہترین۔ تو یہ آپ کو بڑا مزہ آئے گا یہاں۔ تھینک یو۔